الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في تلبية لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ محترم ناظرین کرام، قابل احترام بزرگوں، نوجوان بھائیوں، عفت مآب ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حج اور قربانی کے اس مخصوص پروگرام میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ حج اسلام کا ایک ستون ہے، ایک فریضہ ہے، اور ہر وہ شخص جس کو اللہ رب العزت نے بیت اللہ شریف کی زیارت اور وہاں جانے کی استطاعت دے رکھی ہے، اس پر یہ فرض ہے کہ وہ زندگی میں ایک بار اللہ رب العزت کے گھر کی زیارت کر لے اور حج کے فریضے سے سبکدوش ہو جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے جو پانچ ستون بتائے ہیں اس میں حج بھی ایک ستون ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت۔ دین کے پانچ ستون ہیں جس میں شہادت، نماز اور زکاة اور روزے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پانچواں ستون ارشاد فرمایا وہ حج ہے۔ محترم ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں حج فرمایا۔ حج 9 ہجری میں فرض ہوا، اور جس سال یہ فرض ہوا اس سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج کا امیر بنا کر کے بھیجا تھا، اور اس سال مشرکین بھی شامل تھے حج میں، لیکن آپ نے اس سال حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے یہ اعلان فرما دیا تھا کہ اب اس سال کے بعد مشرکین حج میں شریک نہیں ہو سکیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا پاک گھر توحید کے لیے اور اللہ رب العزت کی عبادت مخلص ہو کر کے کرنے کے لیے یہ گھر بنایا گیا ہے، یہاں پر اب شرک نہیں چلے گا، مشرکین نجس ہیں، وہ اس سال کے بعد اس گھر کے قریب نہ آئیں۔ اور اگلے سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حج ہے وہ ہمارے لیے نمونہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج میں یہ فرمایا تھا، خذوا عنی مناسککم، مجھ سے تم حج کے جو طریقے ہیں وہ لے لو۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے سلسلے میں ایک ایک بات چھوٹی بڑی ساری تفصیل کے ساتھ بیان فرما دی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ میں اگلے سال تم سے اس مقام پر نہ مل سکوں۔ محترم ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج پہلا حج ہے اور وہی آخری حج ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کو حجۃ الوداع کہتے ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج فرمایا تو آپ پھر اس کے بعد آپ نے حج نہیں کیا اور آپ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں ایک عظیم الشان خطبہ دیا تھا، وہ خطبہ غیر معمولی اہمیت کا ہے، خطبہ حجۃ الوداع کے نام سے وہ خطبہ مشہور ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں جو اہم باتیں ہو سکتی تھیں سب کا احاطہ کر لیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ چونکہ خطبہ حجۃ الوداع تھا اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں وہ ساری اہم باتیں جو انسانی سماج کے لیے ضروری ہیں اس کا تذکرہ آپ نے اس میں کیا ہے۔ ہم آج کے اس پروگرام میں اس خطبے کے بارے میں غور و فکر کریں گے اور دیکھیں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں کیا ارشاد فرمایا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں آپ نے خطبہ دیا تھا، اور وہ خطبہ 1,00,000+ صحابہ کرام کے درمیان آپ نے دیا تھا۔ آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونتوب الیہ ونعوذ بہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ حمد و ثنا شروع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمایا، جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور اللہ تعالیٰ سے مختلف جو برائیاں ہیں نفس کی اس سے پناہ مانگا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ اور اس کے بعد آپ نے وہ شہادتین پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، و اشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور
محمد اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا، اوصیکم عباد اللہ بتقوی اللہ، اے اللہ کے بندو میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی گفتگویں ہوتی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی تذکیر ہوتی تھی اور جتنی بھی تقریریں ہوتی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی وعظ ہوتے تھے، اس میں ضرور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے تقوی کی نصیحت فرماتے تھے۔ یہاں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ محترم ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ ساری چیزوں کی جو اصل ہے وہ اللہ تعالیٰ کا تقوی ہے، اور اللہ رب العزت کا تقوی اگر نہ ہو، اس کا خوف نہ ہو، اس کی خشیت نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے راستے میں اگر اخلاص نہ ہو تو ساری چیز آدمی کی بیکار ہے۔ اور آگے فرمایا، وَأَحُثُّكُمْ عَلَىٰ طَاعَةِ اللَّهِ، میں تمہیں ابھارتا ہوں، میں تمہیں ہمت دیتا ہوں اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر، تمہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی چاہیے۔ وَأَسْتَفْتِحُ بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ، اور میں آغاز کرتا ہوں اس چیز سے جو خیر ہے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اما بعد، ایہا الناس، اے لوگو، اسمعوا، تم سنو، ابین لکم، میں تمہیں کھول کھول کر کے چیزیں بیان کر رہا ہوں، فانی لا ادری، مجھے نہیں معلوم، لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا، کہ میں اس سال کے بعد تم سے نہ مل سکوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی طرف سے کچھ اشارے ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ میں تم سے اس سال کے بعد نہ مل سکوں، فی موقف ہذا، اس جگہ۔ ایوہ الناس، اے لوگو، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام، اے لوگو، بے شک تمہارا خون اور تمہارا مال اور تمہاری عزتیں تمہارے اوپر حرام ہیں، الا ان تلقوا ربکم، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے ملاقات کر لو، کہ حرمت یومکم ہذا، آج کے دن کی حرمت کی طرح، فی شہرکم ہذا، آج کے مہینے کی طرح، فی بلدکم ہذا، تمہارے آج کے شہر کی طرح۔ محترم ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جو فرمایا وہ یہ کہ تمہارا خون اور تمہارے مال اور تمہاری عزتیں حرام ہیں۔ اسلام نے انسان کے خون کی اہمیت دی ہے اور کہا ہے کہ کسی نے اگر ناحق کسی کا خون کیا تو گویا کہ اس نے پوری ہیومنٹی کو، پوری انسانیت کا قتل کر دیا۔ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا، جس نے کسی نفس کا، کسی جان کا ناحق خون کیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کا خون کر دیا، اور جس نے کسی انسان کو بچایا اور اس کو زندگی دی تو گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا اور اس کو زندگی دی۔ تو اسلام نے ناحق خون بہانے کو منع کیا ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں جب کہ آپ خطبہ دے رہے ہیں، حج کے خطبے میں، عرفات کے میدان میں، آپ فرماتے ہیں کہ تمہارا خون حرام ہے اور اسی طریقے سے تمہارا مال حرام ہے۔ ہر شخص کو یہ اختیار ہے اور اس کا وہ حق ہے کہ اس کی جان محفوظ رہے، اس کا مال محفوظ رہے، اس کی عزت محفوظ رہے۔ یہ آدمی کی بنیادی ضرورتوں میں سے ہیں، یہ وہ حقوق ہیں جس کو فنڈامنٹل رائٹس کہتے ہیں، بنیادی حقوق انسان کے ہیں کہ انسان کی جان محفوظ رہے، اس کا مال محفوظ رہے، اس کی عزت محفوظ رہے۔ اسلام نے اس کی سیکورٹی دی ہے، اور اس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عظیم خطبہ دیا تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع ہی میں بات فرمائی کہ تمہارا خون اور تمہارے مال اور تمہاری عزتیں تمہارے اوپر حرام ہیں۔ آدمی کی عزت بہت اہمیت کی حامل ہے اسلام کے اندر۔ کوئی کسی کی عزت کے پیچھے پڑے، کوئی کسی کی بدنامی کرے، کوئی کسی کے سلسلے میں کوئی بہتان باندھے، کوئی کسی کی غیبت کرے، کوئی کسی کی جاسوسی کرے، تجسس کرے، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزوں سے اسلام نے روکا ہے۔ اسی لیے کہ آدمی کی ایک عزت ہے، آدمی کا ایک وقار ہے، اس کا ایک احترام ہے، اس کا خیال رکھا جانا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں باتوں کا تذکرہ اپنے خطبے کے شروع میں کیا کہ تمہارا خون اور تمہارے مال اور تمہاری عزت حرام ہیں، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے ملو، مطلب اس کا جب تک تمہیں موت نہ آ جائے۔ کہ حرمت یومکم ہذا، آج کے دن کی حرمت کی طرح، فی شہرکم ہذا، آج کے مہینے کی حرمت کی طرح، فی بلدکم ہذا، تمہارے اس شہر کے حرمت کی طرح۔ دیکھیے، وہ دن کی اللہ رب العزت کے نزدیک اس کی حرمت ہے، اور اسی طریقے سے یہ مہینہ جو ذلحجہ کا تھا، ذلحجہ کا مہینہ بھی وہ محرم ہے، وہ حرام ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں، اور اسی طریقے سے وہ مکہ بھی اللہ رب العزت کی نظر میں اس کی حرمت ہے۔ محترم ناظرین کرام، وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے وقفے کا، انشاءاللہ وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہوں گے
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ آپ نے عرفات کے میدان میں دیا تھا اس خطبے پر غور فکر جاری رکھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔محترم ناظرین کرام، ہم وقفے کے بعد پھر حاضر خدمت ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم الشان خطبہ جو خطبہ حجۃ الوداع کے نام سے جانا جاتا ہے اس پر غور فکر کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، وَإِنَّكُمْ سَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ، تم عن قریب اپنے رب سے ملو گے، فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ عن قریب تم اپنے رب سے ملو گے، آخرت قیامت بہت دور نہیں ہے۔ قرآن مجید میں جو آیات ہم پڑھتے ہیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بس بالکل قریب ہے، آیا چاہتی ہے، وہ کب آ جائے گی کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ آخرت واقع ہونے والی ہے، قیامت برپا ہونے والی ہے، تم مرنے والے ہو، اپنے رب کے سامنے حاضر ہونے والے ہو، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کے بارے میں تم سے پوچھے گا۔ الا هل بلغت، کیا میں نے پہنچا دیا؟ اللہم اشہد، بار الہ تو گواہ رہنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو باتیں فرمائیں اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ الا هل بلغت، کیا میں نے پہنچا دیا؟ جو دین اللہ رب العزت نے مجھ کو دیا تھا، جو زندگی گزارنے کا طریقہ اللہ رب العزت نے مجھے دے کر کے بھیجا تھا، کیا میں نے اس کو تم تک پہنچا دیا؟ اللہم اشہد، بار الہ تو گواہ رہنا کہ میں نے تیرے دین کو بلا کم و کاست تیرے بندوں تک پہنچا دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، فمن کانت عندہ امانہ، کسی کے پاس اگر امانت ہے، فلیودھا الی من ائتمنہ علیہا، تو وہ اس شخص کے حوالے کر دے جس نے وہ امانت اس کے پاس رکھی تھی۔ امانت غیر معمولی اہمیت کی چیز ہے، کسی نے اگر کسی کے پاس امانت رکھی ہے تو اس کا یہ تقاضا ہے کہ وہ شخص اس کی حفاظت کرے، اس میں کسی قسم کا خرد برد نہ کرے اور اس کو اسے واپس کر دے، جب وہ امانت دار مانگے فوراً اس کے حوالے کر دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد خطبے میں فرمایا، یہ حقوق کی باتیں ہیں سب، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی نے کسی کے پاس امانت رکھی ہے تو اس کو امانت رکھنے والے کو واپس کر دے، اس کو اپنے پاس رکھ لینا، اس کو غصب کر لینا، اس کو گویا کہ اس میں خرد برد کر دینا، یا اس کو اگر مانگ رہا ہے وہ یا اس کا حق ہے اس کے دینے میں دیر کرنا، یہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کے درمیان جو خطبہ تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ فرمایا، وَإِنَّ كُلَّ رِبًا مَوْضُوعٌ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جتنی بھی سود کی چیزیں ہیں، جتنے بھی سود ہیں، سب میرے پیروں کے نیچے ہیں آج، وَلَكِنَّ لَكُمْ رُؤُوسَ أَمْوَالِكُمْ، لیکن تمہارے لیے جو راس المال ہوگا، جو بنیادی کیپٹل ہوگا، وہ تمہیں ملے گا، سود کے علاوہ جو اصل مال ہے وہ تمہیں ملے گا۔ اور آگے فرمایا، لا تظلمون، تم ظلم نہیں کرو گے، زیادتی نہیں کرو گے، ولا تظلمون، اور نہ تم پر زیادتی کی جائے گی۔ سود حرام، اور جتنے بھی سود ہیں سب آج میرے پیروں کے نیچے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کو فائنل حرام کر دیا حج کے موقع پر عرفات کے میدان میں۔ قرآن مجید کی تعلیمات بھی ہیں کہ اللہ رب العزت نے سود کو حرام قرار دیا ہے، احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو، تجارت کو حلال قرار دیا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ سود کی مت مار دیتا ہے، اور جو صدقات ہیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں جو چیزیں دی جاتی ہیں، خیرات ہیں، انفاق ہے، اللہ تعالیٰ اس کی افزائش کرتا ہے، زکوٰۃ کی اللہ تعالیٰ افزائش کرتا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سود کو حرام قرار دے دیا اور کہا ہم پیروں کے نیچے ہیں، جو شخص سودی کاروبار کرتا ہے گویا اللہ رب العزت سے اس کا اعلان جنگ ہے۔ یہ ایسی حرمت ہے اور ایسا گناہ ہے کہ کسی اور گناہ کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کہی گئی ہے کہ اس کے سلسلے میں اللہ اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے۔ آپ بتائیں، آپ اس پر غور کیجئے کہ بہت ساری چیزیں اسلام میں حرام ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العزت نے اس طرح کی بات کہ اللہ اس کے رسول سے اس کا اعلان جنگ ہے، اس طرح کی بات کسی اور گناہ اور کسی اور حرام چیز کے بارے میں نہیں کہی گئی ہے۔ تو یہ سود کے بارے میں کہی گئی ہے، اس کی شناعت، اس کی قباحت اور اس کے جو بہت سارے مضر اثرات ہیں، دنیا آج اس سے پریشان ہے۔ کیپٹلزم جس کی بنیاد سود پر ہے، آپ دیکھیے کہ پوری دنیا میں اس کے جو بد اثرات ہیں اس کی وجہ سے پوری دنیا کراہ رہی ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ربا کو حرام قرار دے دیا اور آگے یہ فرمایا، قد اللہ انہ لا ربا، اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا یہ کہ اب سود نہیں رہے گا، وَإِنَّ أَوَّلَ رِبَا، اور پہلا سود، ابدؤ بِهِ
جس کو میں ختم کر رہا ہوں، جس سے میں آغاز کر رہا ہوں اس کے ختم کرنے کا، ربا عمی العباس بن المطلب، وہ میرے چچا العباس بن عبد المطلب کا سود ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اس کو اپنے خاندان سے صاف کیا اور پہلے اپنے خاندان سے اس کو دور کیا، اس کے بعد فرمایا وَإِنَّ كُلَّ دَمٍ فِي الْجَاهِلِيَّةِ مَوْضُوعٌ، اور کہا کہ جاہلیت کے زمانے میں کوئی بھی خون جو تھا وہ اب میرے پیروں کے نیچے ہے۔ جاہلیت میں کیا ہوتا تھا، ایک آدمی خون کرتا تھا، قتل اگر کسی نے کر دیا تو پھر اٹھ کر کے اس کے 10 آدمیوں کا قتل وہ کرتے تھے، پھر وہ اس کر کے اس کے 100 آدمیوں کا قتل کرتے تھے، اور یہ جنگ ان کے درمیان جاری رہتی تھی، جس میں وہ جنگ فخر کی جنگ تھی، وہ جنگ نسب اور حسب کی تھی، وہ قبیلے کی برتری اور عظمت کی جنگ تھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ جو جاہلیت کی رسم و رواج ہے اور جاہلیت کی جو چیزیں تھیں وہ سب میرے پیروں کے نیچے اب ہیں، جاہلیت کا جو ہر خون تھا وہ میرے پیروں کے نیچے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا وَإِنَّ أَوَّلَ دِمَائِكُمْ، اور پہلا خون ادعو، جس کو میں اپنے قدم کے نیچے، جس کو اپنے پیروں کے نیچے میں رکھتا ہوں، وہ دما عامر بن ربیعہ بن حارث بن عبد المطلب، عامر بن ربیعہ بن حارث بن عبد المطلب کا خون ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خون کو بھی معاف کر دیا اور اس کو کہا کہ آج میرے پیروں تلے ہے، یعنی اب اس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ آگے فرمایا وَإِنَّ مَآثِرَ الْجَاهِلِيَّةِ مَوْضُوعٌ، میرے پیروں کے نیچے جاہلیت کے جو رسم و رواج وغیرہ ہیں یہ سب میرے پیروں کے نیچے ہیں، غیر السیدانہ والسقایہ، بیت اللہ شریف کی دیکھ بھال اور حاجیوں کو اور بیت اللہ شریف کی زیارت جو کرنے آ رہے ہیں ان کو پانی پینے کا جو معاملہ ہے وہ باقی رہے گا، جو پہلے سے چلا آ رہا ہے وہ پہلے سے باقی رہے گا۔ والعمد قبض، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جان بوجھ کر کے کوئی قتل کرتا ہے تو وہ قصاص میں قتل کیا جائے گا۔ وشبہ العمد، اور شبہ عمد یعنی جو جان بوجھ کر کے قتل کرنے کے مشابہ ہے، اس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما قتل بالعصا، لاٹھی سے ڈنڈے سے اگر کسی کو مارا گیا ہے اور وہ مر گیا، والحجر، اور پتھر سے کسی کو مارا گیا ہے وہ مر گیا، وفیہ مئۃ بعیر، تو اس میں 100 اونٹ دیت کے طور پر اس میں 100 اونٹ دیے جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں یہ بات بھی صاف فرما دی کہ اگر کوئی کسی کو جان بوجھ کر کے قتل کرتا ہے تو پھر اس کی سزا اسلام نے یہ متعین کی ہے کہ اس کے قصاص میں وہ قتل کیا جائے گا، یعنی اس کے بدلے اس کو قتل کیا جائے گا، الا یہ کہ اس کے جو ورثہ ہیں، اس کے جو اولیاء ہیں، وہ معاف کر دیں اور دیت لے لیں۔ اسی طریقے سے شبہ عمد، وہ جان بوجھ کر کے تو نہیں ہے لیکن جان بوجھ کر کے اس سے مشابہ ہے، جیسے آدمی کسی کو لاٹھی ڈنڈے سے مارے اور وہ مر جائے تو یہ عمد ہی کے مشابہ ہے، اور اسی طریقے سے اگر پتھر سے کسی کو مارا جائے اور مر جائے تو وہ بھی شبہ عمد ہی ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ پتھر اور لاٹھی ڈنڈا، اس سے مشابہ چیزوں سے اگر کسی کو مارا جائے اور وہ مر جائے تو وہ شبہ عمد ہوتا ہے، وہ فیہ مئۃ بعیر، اور اس میں 100 اونٹ ہے، 100 اونٹ اس کی دیت ہے اور 100 اونٹ اس میں دینا پڑے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قانون بنا دیا۔ آپ دیکھیں کہ انسان کی جو جان ہے اور اس کی جو عظمت ہے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بیان فرمایا۔ آدمی اگر کسی کو قتل کرتا ہے اور اس کے بدلے اس کو قتل کر دیا جائے تو پھر اس میں قرآن مجید نے کہا ہے کہ اس میں زندگی ہے، اے عقل رکھنے والے، تمہارے لیے قصاص میں، یعنی کسی نے قتل کر دیا تو اس کے بدلے تم قتل کر دو اٹھ کر کے اس کو، اس میں زندگی ہے تمہارے لیے۔ زندگی کا مطلب کیا ہے؟ اگر ایک آدمی نے قتل کیا اور اس کے بدلے دوسرے آدمی کو قتل کر دیا گیا تو آئندہ لوگوں کو نصیحت اس سے ملے گی، اور کوئی آدمی کسی کو ناحق قتل کرنے کے سلسلے میں ہزار مرتبہ سوچے گا کہ اگر میں نے یہ کام کیا تو اس کے بدلے میرا قتل ہوگا اور میری جان چلی جائے گی، تو پھر گناہ رکتے ہیں، پھر آدمی جرائم نہیں کرتا، پھر آدمی آگے غلط کام نہیں کرتا۔ تو یہ جو اسلام میں سزائیں ہیں وہ اصلاً سزا اس لیے رکھی گئی ہے تاکہ سماج کے اندر، معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر حالات اچھے ہوں اور جو برائیاں ہیں وہ رکیں۔ تو اسی لیے فرمایا گیا کہ اے عقل رکھنے والے، یہ جو قصاص ہے، بدلے میں جو قتل کیا جاتا ہے آدمی، اس میں زندگی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا ایہ الناس، اے لوگو، ان الشیطان قد یئس من ان یعبد فی ارضکم ھذہ ابدا، شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا ہے کہ تمہاری اس زمین میں اس کی عبادت و بندگی کی جائے، اس سے شیطان مایوس ہو گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا تھا کہ یہ جو علاقہ ہے، یہ جو خطہ ہے، اس میں انشاءاللہ العزیز اب شرک نہیں آئے گا۔ تو شیطان تو اس بات سے مایوس ہو گیا ہے کہ اس کی بندگی اور عبادت کی جائے اس جگہ، فی ارضکم ھذہ، تمہارے اس زمین میں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مایوس ہو گیا ہے۔
कि यहाँ उसकी दाल नहीं गलने वाली है, उसकी बंदगी नहीं होने वाली है, उसकी बात नहीं मानी जाने वाली है। लेकिन वलाकिन्नहु इन युता फी मा सिवा, लेकिन ये हो सकता है कि वो इसके अलावा उसको अल्लाह ताला के कामों में साझी ठहराया जाए, उसकी इबादत की जाए, ये तो नहीं हो सकता, लेकिन इसके अलावा उसकी इताअत की जाएगी, इसके अलावा में, इबादत के अलावा में, यानी वो बहका देगा, वो तरह तरह के वसवसे डालेगा, वो अपने फंदे में जकड़ लेगा, वो तुमको खींच करके दूसरे उमूर जो दीन इस्लाम के और भी रोकने के हैं उस तरफ जाएगा और तुमको अपनी इताअत पर मजबूर कर देगा। तो इबादत तो उसकी नहीं हो सकेगी इस ज़मीन पर, लेकिन वो अपनी इताअत करवा लेगा, तरह तरह के बहाने और तरह तरह की बातों में आदमी को फंसा करके, उलझा करके वो कुछ ऐसा माहौल बनाएगा कि उसकी इताअत की जाए, उसकी बात मानी जाए। आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, फ़क़द रज़िया बिही मिम्मा तहक़िरून मिन अमालिकुम, तो शैतान अब इस बात पर राजी हो गया है कि वो उमूर जो तुम बहुत मामूली समझते हो उसमें तुम्हें फंसा दे। बहुत मामूली तुम इसको समझते हो कि ठीक है, ये अगर होता है तो ठीक है, हो नहीं होता तो नहीं हो, उन उमूर में तुमको फंसा करके छोटे छोटी बुराइयां तुमसे वो करवा लेगा। और आगे फरमाया, फहदरूहु अला दीनिकुम, तो तुम शैतान से चौकन्ना रहो अपने दीन के सिलसिले में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे हज्जतुल वदा में शैतान के सिलसिले में चौकन्ना रहने और शैतान के बारे में बड़ी ही अहम बात बताई। ये बात बता दी साफ साफ कि शैतान मायूस हो गया है इस ज़मीन पर कि अब उसकी इबादत की जाएगी, उसकी बात मानी जाएगी और अल्लाह ताला के मुकाबले में उसको पूजा जाएगा, या वो जिन लोगों के बारे में कहेगा देवी देवता उनको पूजा जाएगा, अब इसके बारे में वो मायूस हो गया हमेशा हमेशा के लिए। लेकिन उसकी इताअत छोटे छोटे उम्र में की जाएगी। तुम जो छोटी छोटी बातें समझते हो और उसकी कोई अहमियत नहीं देते, शैतान उसमें तुम्हें फंसा करके अल्लाह ताला की जो मर्ज़ी है और अल्लाह ताला की जो खुशी है उससे तुम्हें गाफिल कर देगा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बचो, फहदरूहु, तुम उससे चौकन्ना रहो, अला दीनिकुम, अपने दीन के सिलसिले में। मोहतरम नाज़रीन किराम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खुतबा है खुतबे हज्जतुल वदा गैर मामूली अहमियत का हामिल है और हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम इस खुतबे को संजीदगी से समझें, उस पर गौर फिक्र करें और जो बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें बताई हैं उस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम तमाम को इसकी तौफीक इनात फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम अजमईन, वस्तग़फिरूहु इन्नहू ग़फूरुर रहीम, व आख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।